current healthcare باقی رپرزنٹیٹو یم تہ تم بہت تھی وچو کہ یہ چھ نت اگر تہن دن آپ یہ ونکس الحمد للہ واقعہ گیدرنگ کووڈک مسئلہ سہ سچویشن سن رپرزنٹیٹو سہ اہس صرف مسائل یہ کانسٹیچونسی مسائل ہند بھرت آج مگر ونکس پی آر ٹی یس کووڈ ونکس پوری صادق ایم ایل اے مجید صاحب محترم سپرنٹنڈنٹ صاحب صدر اوقاف اربل محترم بٹ صاحب ظفر صاحب علی محمد صاحب یہ تہ یوت شاید سب ڈسٹرک ہسپتال فرنٹ لائن سین ویریئرس مطلب انسانیت آز گئی وی یم کر اجاگر یم کور ذہن نشن اما یہ سیکٹر ممکن دم پہ گئی یہ زن یہ چیلنج وی مے دب کہ بہ سا گھس اس مجھے بڑ ساتھ بہت بڑ مشہور آرمی صبس تہ باقی تحریک بہ سا کر اکراس وچھو بہ کیا تی ہسا کر مختلف لیولن مزا کر اتھ متعلق کیا ہیک بہ کرت کت پہ ہیک بہ ویک اپ کال اس انگریز پہ ونان ویک اپ کال تم جنٹو ڈاکٹر زن سن حاکم مطلب بوتس بہت اتن چلان ویکسین یہ پہ پیار شام تھی یہ کور مے اڑے پہ ڈاکٹر رفیق صبس کلگام کس فون یہ کیا چین ویکسین ات پہ کور ڈی ایم او قاضی بنس پہ مطلب میون طریقہ کار یہ کم لوگ آ رہے ہیں سینٹرس میں بڑھاوا کرنا چاہیے 1844 کا شروعات ہو گئی آج لیکن ایک سینٹر رکھا گیا سارے بلاک میں کیسے ہو پائے گا کوئی 1,00,000 کے قریب لوگ یہاں رہتے ہیں تو یہ یہ دیکھیے ہمارا منشا جو ہے کوئی سیاسی دورہ نہیں ہے یہ صرف خود کو واقف کرانا ہے کہ ایکمنٹ کرانا کہ زمینی حقائق کیا ہے کیسے مستحکم بنا سکتے ہیں ہیلتھ کیئر سسٹم کو کیسے اور لوگوں کے لیے اس کو فعال بنا سکتے ہیں تاکہ لوگوں کی خدمت ہو سکے تو اس حوالے سے تو یہی ایک کوشش ہے تو کوشش یہ ہوگی جو حکام ہیں ایڈمنسٹریشن ہے ایل جی صاحب ہیں باقی جو بھی ہے اس سے وابستہ ہے تو ان سے ان کی نوٹس میں یہ سب لائیں اور ایک کوشش کریں ایک سنجیدہ کوشش کریں تاکہ یہ ساری جو پرابلم ایریاز ہیں یہ ایڈریس ہو جائیں لیکن ہماری پریشانی یہ ہے وہاں بھی ہیلتھ کیئر میں بھی ایل جی صاحب کے نیچے کوئی ایک لیڈرشپ نہیں ہے جس کی طرف شام کو ہم رجوع کرتے آپ رجوع کرتے جیسے آپ بھی ویریئر سے آپ کی وجہ سے یہ سب کامیاب آپ جو جرنلسٹ ہیں فوٹو جرنل آپ کی وجہ سے یہ سارا کامیاب ہو گیا پروگرام جو اس کے خلاف لیکن کیا ہمارے پاس لیڈرشپ نہیں جس کی جس سے ہم رجوع کریں شام کو کہیں میں فون اٹھا کے وہ ہوں کہ یہاں پر یہاں یہ پریشانی ہے ہاں اب یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ لیول پر ڈسٹرکٹ ڈپٹی کمشنر صاحب بڑی عوام دوستی کا مظاہرہ کر رہے ہیں ہم روز تقریباً میں جب بھی میں اپنا دورہ مکمل کروں میں ان کو بریف کرتا ہوں کہ کیا کیا مشکلات ہوئیں اور مجھے آج بھی میں انشاءاللہ ان سے بڑھا کافی بڑا ہے ایم سی ایچ کی ڈیمانڈ کافی زیادہ ہے تو اس کے حوالے سے دیکھیے ڈیمانڈس کئی ایک دیکھیے کئی ایک ڈیمانڈس ہے بہت بڑا وسیع علاقہ ہے اور اس میں جو ہیلتھ کیئر فیسلٹیز ہے وہ مستحکم کرنے کی ضرورت ہے یہاں پر ایک اچھی چیز یہ ہے کہ یہاں کی سول سوسائٹی ہے جو زیادہ متحرک ہے کیونکہ مفصل اور مدلل مجھے دیے گئے دو یہاں بھی بری ناگ میں بھی اور ڈورو میں بھی جن میں نشاندہی کی گئی کیا کرنا جیسے میٹرنٹی ہاسپٹل نہیں ہے ہونا چاہیے جو لوکیٹڈ ہو سینٹری لوکیٹڈ ہو اور جس میں زیادہ کاپرن کا علاقہ ہے دوسرے علاقے ہیں باقی دوسرا میں آپ کو یہ بھی کہوں کہ میں ایک چیز کا میں انسسٹ کر رہا ہوں اس چیز پر مجھے نہیں معلوم آپ کیا اس سے خوش ہوں گے کہ نہیں وہ یہ ہے کہ کاپرن دیسا کی ٹنل میں نے کئی بار یہ پارلیمنٹ میں کہا اور کئی بار میں نے جو گڈکری جی ہیں میں نے جہاں میں نے 5 ٹنلز کی ڈیمانڈ کی جس میں یہ بھی ہے اور وائلو والی بھی ہے اس میں میں نے کاپرن والی کی تاکہ یہ جو سارا علاقہ ہے ایک انقلاب آ جائے گا اس سے نہیں نہیں یہ کہ وہ لوگ جڑ جائیں گے ایک آلٹرنیٹیو بن جائے گا ایک آلٹرنیٹیو ایک ہائی وے بن جائے گی کیونکہ ہم رامبن والا سیکٹر جو ہے وہ اوائڈ کر پائیں گے تو اس پر میں لگا ہوا ہوں انشاءاللہ اس میں بھی کامیابی ہو جائے گی
तो बाकी जो आज का दौरा है इंशाल्लाह आपके ताउन से ये भी सुदृढ़ साबित होगा। शुक्रिया।